السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قرآن کریم میں متین کا لفظ تین آیات میں تین مختلف صورتوں میں استعمال ہوا ہے. ایک جگہ سورہ اعراف میں، پھر سورہ زاریات میں، اور سورہ القلم میں. اور ہر جگہ اللہ تعالیٰ نے لفظ متین کو اپنی صفت کے طور پر بیان فرماتے ہوئے منکرین اور مشرکین کے بد انجام کا طرف اشارہ فرمایا اور اظہار فرمایا ہے، یا نصیحت فرمائی ہے. کچھ اس سے پہلے کہ ان جگہوں پر جس سیاق و سباق کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے یہ بیان فرمایا ہے، کچھ بیان کروں. لفظ متین کے لغوی معنی بیان کرتا ہوں. ایک تو اس کا عمومی استعمال ہے، اور دوسرے خدا تعالیٰ کے لیے لفظ متین استعمال ہوتا ہے. اور دونوں صورتوں میں سے کیا معنی بنتے ہیں؟ معنی تو ایک بنتے ہیں، لیکن بہرحال جب خدا تعالیٰ کی ذات کے بارے میں ہوگا تو وسیع معنی میں آئے گا. متنا کے معنی ہے مضبوط پشت والا ہونا. مضبوط پشت والے آدمی کو متین کہتے ہیں، جس کے مضبوط کمر ہو. بعض لغات میں اس کو اس طرح بیان کرتے ہیں لغت والے کہ کمر کے وہ پٹھے جو ریڑھ کی ہڈی کے ساتھ دائیں بائیں اوپر سے نیچے جاتے ہیں. پھر اس کے معنی ٹھوس اور مضبوط کے بھی ہیں. لسان العرب میں جو مختلف معنی لکھے ہیں ان میں سے ایک معنی رجل متن اس شخص کو کہتے ہیں جو طاقتور ہو اور اس کی کمر مضبوط ہو. اللہ تعالیٰ کی صفت کے لحاظ سے لسان میں اس کے معنی یہ لکھے ہیں کہ ذو القوۃ المتین. اس کا مطلب ہے کہ وہ ذات جو اقتدار والی اور مضبوط ہو. اور المتین اللہ تعالیٰ کی صفت کے لحاظ سے
یہ کبھی کے معنوں میں ہے. ابن الاثیر کہتے ہیں کہ اس سے مراد وہ ذات ہے جو اتنی قوی اور مضبوط ہے کہ جس کو اپنے کاموں میں کوئی تکلیف یا مشقت یا تھکاوٹ نہیں ہوتی. المتانہ کا مطلب ہے شدت اور قوت, اور کوئی ذات قوی تب ہوتی ہے جب وہ اپنی قدرت کے کمال انتہا تک پہنچ جائے. اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ کی ذات بہت زیادہ طاقت اور قوت والی ہے, یہ بھی لسان کے معنی ہے. اسی طرح قوی, طاقتور, ٹھوس اور مضبوط, یہ معنی بھی لکھے ہیں لسان میں. بس اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جو اپنی طاقت اور قوت کے کمال کے لحاظ سے اور مضبوط اور ٹھوس تدبیر کے لحاظ سے اپنے پیاروں اور انبیاء کی مخالفت کرنے والوں کے خلاف ایسی تدبیر کرتی ہے جہاں تک نہ مخالفین کی سوچ پہنچ سکتی ہے کہ وہ اس کے مداوے کا کچھ سامان کر سکیں. اس کا مداوع صرف ایک ہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جب پکڑ آنے والی ہے یا آ رہی ہے تو اس سے پہلے ہی جتنی استغفار کی جا سکتی کر لی جائے اور توبہ کی جائے, گناہوں کی معافی مانگی جائے. اور اسی طرح خود انبیاء کو بھی معین طور پر علم نہیں ہوتا کہ خدا نے مخالفین کو کس کس طریقے سے اور کس طریقے سے پکڑنا ہے, سوائے اس کے کہ بعض دفعہ خدا تعالیٰ خود اس کی نوعیت بتا دیتا ہے, جیسا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بدر کی جنگ میں بعض سرداران کفار کے انجام کے بارے میں بتایا, اور یہ بھی بتایا کہ ان جگہوں پر ان کی لاشیں گریں گی. یہ جو آیات ان کا میں نے ذکر کیا ہے, ان کی اب میں کچھ وضاحت کرتا ہوں کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے مخالفین کے انجام کو اپنے ہاتھ میں لیا ہے اور اس حوالے سے کیا نصیحت فرمائی ہے. سورہ آراف میں کی آیات 183-184 ہیں, ان میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے والذین کذبوا بآیاتنا سنستدرجہم من حیث لا یعلمون واملی لہم انا کیدی متین. اور وہ لوگ جنہوں نے ہمارے نشانات کا انکار کیا ہم ضرور انہیں تدریجن اس جہت سے پکڑیں گے جس کا انہیں کوئی علم نہیں ہوگا, اور میں انہیں مہلت دیتا ہوں یقیناً میری تدبیر بہت مضبوط ہے. پھر فرمایا سورۃ القلم کی آیات میں کہ فذرنی ومن یکذب بہذا الحدیث سنستدرجہم من حیث لا یعلمون واملی لہم انا کیدی متین. بس تو مجھے اور اسے جو اس بیان کو جھٹلاتا ہے چھوڑ دے, ہم انہیں رفتہ رفتہ اس طرح پکڑ لیں گے کہ انہیں کچھ علم نہ ہو سکے گا, اور میں انہیں ڈھیل دیتا ہوں میری تدبیر یقیناً بہت مضبوط ہے. اللہ تعالیٰ کے نشانوں کا انکار کرنے والے جنہوں نے مکے میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کا جینا دوبھر کیا ہوا تھا, نہیں جانتے تھے کہ اس ظلم اور زیادتی کی سزا کس طرح ان کو ملنے والی ہے. اس کا پہلا نظارہ اللہ تعالیٰ نے بدر کی جنگ میں دکھایا. یہ دونوں صورتیں جو ہیں مکہ میں نازل ہوئی ہیں. سورۃ القلم کے بارے میں تو کہا جاتا ہے کہ ابتدائی 4-5 صورتوں میں سے ہے, بلکہ بعض کے نزدیک سورۃ العلق کے بعد کی صورت ہے.